अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम था और बारिश बहुत प्यारी हो रही थी। मैंने सोचा अपने व्यूवर्स को भी इस चीज़ में शामिल कर लेते हैं, यानी कि बारिश की प्यारी सी रिमझिम वाले म्यूज़िक मुझे बहुत पसंद है। मीन्स कि जब बारिश के कतरे ज़मीन पे गिरते हैं और वो जब म्यूज़िक ऑन होता है ना, वो अल्लाह ताला की जो रहमत की वो जो धनक सुनाई देती है, वो मुझे बहुत पसंद है। तो मैंने कहा आप लोगों से भी शेयर करती हूँ। वैसे बारिश बहुत प्यारी हो रही थी, मौसम भी काफ़ी कूल हो गया था, लेकिन जैसे ही बारिश रुकी और सुबह का सूरज तुलू हुआ तो यकीन माने कि गर्मी ने फिर ज़ोर पकड़ लिया और अजीब सा हब्स हो रहा था। तो मतलब बारिश के दौरान तो थोड़ी थोड़ी हवा चल रही थी, वेदर ठीक था, लेकिन उसके बाद मौसम जो है ना फिर गर्म हो गया। अच्छा, आज हम बहुत मज़े का टॉपिक डिस्कस करेंगे। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगी। वो 7 आदतें जो औरत की इज्जत आहिस्ता आहिस्ता कम कर देती हैं। यकीन माने इज्जत रोटी से भी ज़्यादा ज़रूरी है। इज्जत हर चीज़ में बहुत अहम है। तो आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है इज्जत। जैसा कि मैंने पहले बोला, इज्जत हर चीज़ में ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इज्जत के बगैर ज़िंदगी का और किसी भी रिश्ते का कोई वजूद ही नहीं है। तो आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जिसका ताल्लुक़ सिर्फ़ औरत की शख्सियत से नहीं, बल्कि उसकी इज़्ज़त, वक़ार, खुद एतमादी और पूरे ख़ानदान के माहौल से भी है। हम सब चाहते हैं कि हमारी इज़्ज़त हो, हमारी बात को अहमियत दी जाए, हमारी मौजूदगी की कदर की जाए, लेकिन बाज़ औक़ात हम अनजाने में ऐसी आदतें अपना लेते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता हमारी अहमियत कम कर देती हैं। ये बात सिर्फ औरतों पर ही नहीं बल्कि मर्दों पर भी लागू होती है, लेकिन आज हम ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से बात करेंगे ताकि हर बहन और बेटी अपनी शख्सियत को मज़ीद मजबूत और बावकार बना सके। यहाँ पे मैं आपको साथ साथ में ये बताती चलूँ कि आज मैं करने गई थी शॉपिंग। असल में मैं घर पहनने के लिए ना 2 पीसेस लोकल मार्केट से ख़रीद के लेकर आई थी ना। घर में हब्स के मौसम में ना इस तरह के हल्के फुल्के कपड़े बहुत अच्छे रहते हैं। वैसे मेरे पास ब्रांड्स के कपड़ों का भी ढेर लगा हुआ था, लेकिन न जाने क्यों गर्मियों में वो मुझे ना घर में मज़ा नहीं करते, वो सूट नहीं करते मुझे। हर टाइम पसीना आता रहता है और अजीब सा फील होता है। तो ये वाली जो शॉपिंग है ना, इसलिए मैंने कहा 2 सूट लेकर बना लेती हूँ, उसके बाद आगे देखते हैं क्या करना है। अच्छा जी, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। इज़्ज़त सिर्फ खूबसूरती, पैसे या कपड़ों से नहीं मिलती, बल्कि किरदार, गुफ्तगू, रवैये और खुद एतमादी से मिलती है। आज हम ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से बात करेंगे ताकि हर बहन और बेटी अपनी शख्सियत को मज़ीद मजबूत और बावकार बना सके। तो आइए जानते हैं वो 7 आदतें जो वक़्त के साथ औरत की इज़्ज़त कम कर सकती हैं और इनसे कैसे बचा जा सकता है, डिस्कस करते हैं। यहाँ पे बारिश के बाद वाली चाय चल रही थी और मेरा दिल बिल्कुल चाय पीने को नहीं कर रहा था, तो यहाँ पे मैंने अपने लिए दूध कप में ले लिया था, बच्चों ने चाय ली थी। तो जनाब, साथ साथ में इनका रूटीन भी शेयर करती हूँ और साथ साथ में टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। अच्छा, पहली आदत, हर वक्त दूसरों को खुश करने की कोशिश करना। बहुत सी ख़वातीन हर वक्त यही सोचती रहती हैं कि सब इनसे खुश रहें। वो हर किसी की बात मान लेती हैं, अपनी ज़रूरतें भूल जाती हैं और हर वक्त दूसरों को तरजीह देती हैं। अच्छी बात है कि इंसान दूसरों का ख्याल रखे, लेकिन अगर आप अपनी इज़्ज़त, अपनी सेहत, अपनी खुशी कुर्बान कर दें तो लोग अक्सर इसकी कदर नहीं करते, बल्कि इसे मामूल समझ लेते हैं। अपनी राय रखें, मुनासिब जगह पर नहीं कहना सीखें, क्योंकि अपनी हदूद कायम रखना खुद गर्जी नहीं बल्कि खुद एहतरामी है। दूसरी आदत, हर बात हर किसी को बता देना। अपनी ज़िंदगी की हर बात, हर दुख, हर खुशी और हर राज हर शख्स को बताना अक्सर बाद में पछतावे का सबब बनता है। हर इंसान मुखलिस नहीं होता। कुछ लोग आपकी कमज़ोरियों को समझने की बजाय उनका फ़ायदा उठाते हैं।
سمجھداری یہ ہے کہ اپنی ذاتی زندگی صرف انہی لوگوں تک محدود رکھیں جن پر واقعی اعتماد ہو، جن کے اوپر آپ کو لگے کہ اگر میں نے اپنا دکھ سکھ شیئر کرنا ہے تو بس وہ اسی تک محدود رہنا ہے۔ تیسری عادت، ہر وقت شکایت کرنا۔ اگر ہر ملاقات میں صرف مسائل، پریشانیاں اور دوسروں کی برائیاں ہی موضوع ہوں تو آہستہ آہستہ دور ہونے لگتے ہیں لوگ۔ زندگی میں مشکلات ضرور ہوتی ہیں، لیکن مثبت سوچ اور شکر گزاری انسان کی شخصیت کو پرکشش بناتی ہے۔ اپنی گفتگو میں امید، حوصلہ اور شکر کے الفاظ شامل ضرور کریں۔ چوتھی عادت، خود کو اہم نہ سمجھنا۔ کئی خواتین اپنی صلاحیتوں کو معمولی سمجھتی ہیں، وہ ہمیشہ دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھتی ہیں اور اپنی رائے دینے سے بھی گھبراتی ہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ خود اپنی قدر نہیں کریں گی تو دوسروں سے اس کی کیا توقع۔ اپنی خوبیوں کو پہچانیے، سیکھیے اور اعتماد کے ساتھ اپنی بات پیش کیجیے۔ اپنی بات منوانے کی بھی عادت ڈالیں خود کو۔ پانچویں عادت، غصے میں سخت الفاظ استعمال کرنا۔ غصہ چند لمحوں کا ہوتا ہے، لیکن اس میں کہے گئے الفاظ برسوں تک یاد رہ سکتے ہیں۔ باوقار عورت اختلاف ضرور کرتی ہے مگر اپنی زبان کا وقار برقرار رکھتی ہے۔ نرمی سے کی گئی بات اکثر وہ اثر چھوڑتی ہے جو چیخ کر کہی گئی بات کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ چھٹی عادت، ہر وقت دوسروں سے اپنا موازنہ کرنا۔ سوشل میڈیا نے موازنہ کرنا بہت آسان بنا دیا ہے۔ کوئی خوبصورت لگ رہا ہے، کسی کے پاس زیادہ پیسے ہیں، کسی کی زندگی بہتر دکھائی دیتی ہے، لیکن یاد رکھیں ہر تصویر پوری حقیقت نہیں ہوتی۔ اپنی زندگی کو دوسروں سے نہیں بلکہ اپنے کل سے بہتر بنانے کی کوشش ضرور کریں۔ ساتویں اور اہم عادت، سیکھنا مت چھوڑیں۔ جو انسان یہ سمجھ لے کہ اب اسے کچھ نیا سیکھنے کی ضرورت ہی نہیں، وہ آہستہ آہستہ اپنی ترقی روک دیتا ہے۔ عمر چاہے 25 سال ہو، 40 سال ہو یا 60 سال، سیکھنے کا سفر کبھی ختم نہیں ہونا چاہیے۔ نئی بکس پڑھیں، نئی مہارتیں سیکھیں، کوئی نئی اسکل۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے ذہن کو تازہ رکھیں، ایکسرسائز کریں، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں۔ یہی عادات آپ کی شخصیت میں نکھار پیدا کرتی ہیں۔ یہاں پہ ہم لوگ بازار پہنچ چکے تھے اور رش بہت زیادہ تھا، حالانکہ گرمی بھی بہت زیادہ تھی لیکن رش بھی بہت زیادہ تھا بازار میں۔ تو یہاں پہ ہم لوگوں نے جلدی جلدی سے شاپنگ کی اور اس کے بعد ہم لوگ گھر آ گئے۔ راستے سے فش بھی لی تھی کیونکہ مجھے آج کل بہت زیادہ کریونگ ہو رہی تھی فش کھانے کی، تو میں نے واپسی پہ وہ بھی لے لی۔ آج اپنے آپ سے ایک سوال ضرور کریں، کیا میری کوئی ایسی عادت ہے جسے بدل کر میں اپنی شخصیت کو مزید باوقار بنا سکتی ہوں؟ اگر جواب ہاں ہے تو آج ہی سے چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں شروع کریں۔ یقین مانیں چند مہینوں بعد آپ خود اپنے اندر مثبت فرق محسوس کریں گی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی ہیبٹس، چھوٹی چھوٹی عادات، چھوٹے چھوٹے جملے، چھوٹی چھوٹی باتیں، چھوٹے چھوٹے قدم ہمیں کامیاب عورت بھی بنا دیتے ہیں اور ناکام عورت بھی بنا دیتے ہیں۔ یہی عادتیں ہمیں دوسروں کی نظر میں بہت زیادہ عزت بھی دلا دیتی ہیں اور ہماری سیلف ریسپیکٹ ڈیمیج بھی ہو جاتی ہے۔ تو عادتیں ہی ہوتی ہیں جو انسان کی زندگی جو ہے وہ بہت بہتر بنا سکتی ہیں۔ آج والی جو میں نے آپ کو عادتیں گنوائی ہیں یا جن پہ ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے، تو امید ہے آپ کو ان میں سے کوئی بھی اگر ایک عادت بھی آپ کو اچھی لگی اور آپ نے اپنا لی اور آپ کی لائف میں وہ امپلیمنٹ ہو کہ اگر آپ کی لائف بہتر ہو گئی تو میری ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو گیا۔ تو یہاں پہ ہم لوگ گھر آ گئے تھے الحمدللہ، اور اس کے بعد یہاں پہ میں نے فش نکال کے فریج میں رکھ دی تھی اور باقی سارا جو ہے سسٹم گھر کا وہ درم برم ہوا تھا کیونکہ میں اور میرا بیٹا گئے ہوئے تھے۔ بیٹی میری سوتی رہی جتنے ٹائم ہم لوگ بازار میں تھے۔ واپس آنے کے بعد جناب میں نے اور تو کچھ بھی نہیں بنایا، جلدی سے میں نے پیاز کاٹے، مسالے وغیرہ ریڈی کیے اور تھوڑی سی بریانی ہی بنا لی تھی کیونکہ گیس جانے کا کوئی پتہ نہیں چلتا گیس کب چلی جائے۔ تو بچے بھی بھوکے تھے، مجھے بھی بہت زیادہ بھوک لگی تھی، تو راستے سے ہم نے رول وغیرہ بھی لیے، کچھ سموسے وغیرہ لے لیے تھے، تو وہ گھر آ کے وہ کھائے۔ اس کے بعد جلدی سے بریانی بنائی۔ بریانی بنانے کے بعد جناب ہمارے پاس تو لائٹ بھی بہت زیادہ جاتی ہے، آپ لوگ بتائیے گا آپ لوگوں کے پاس سے جاتی ہے کہ نہیں جاتی؟ تو الحمدللہ اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ ہمیں جس حال میں بھی رکھے
وہ اس کا اپنا فیصلہ ہے، لیکن ہمیں اس کا شکر ادا کرنا کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔